اسلام علیکم ناظرین زمبابوے کا اہم ترین کھلاڑی میچ کے دوران بری طرح زخمی ہو گیا زمبابوے کا اہم ترین کھلاڑی میچ کے دوران بری طرح زخمی ہو گیا پاکستان بامقابلہ زمبابوے دوسرا ٹیسٹ میچ کھیلا جا رہا ہے قومی ٹیم کی زمبابوے کے خلاف بیٹنگ جاری ہے میچ کے دوران عبد علی کے بلے سے نکلنے والی بال روئے کایا کو جا لگی اور وہ زخمی ہو گئے ان کو اسٹریچر پر طبی امداد کے لیے بھیج دیا گیا ہے روئے کایا کے زخمی ہونے پر فلیش اسکور کمنٹیٹر اور پاک پیشن ڈاٹ نیٹ نے افسوس کا اظہار کیا ہے تفصیل کے مطابق پاکستان نے ٹاس جیت کر پہلے بیٹنگ کا فیصلہ کیا جس پر عمران بٹ اور عابد علی نے میدان میں اتر کر کھیل کا آغاز کیا لیکن عمران بٹ 12 رنز کے مجموعے پر صرف 2 سکور بنانے کے بعد ٹریپانو کی گیند پر کیچ آؤٹ ہو گئے اور پیویلین واپس لوٹ گئے عابد علی اور اظہر علی شاندار طریقے سے بیٹنگ جاری رکھے ہوئے ہیں عابد علی نے سٹروک کھیلا جس کے نتیجے میں بال روئے کایا کو جا لگی اور وہ شدید زخمی ہو گئے جس کے بعد انہیں اسٹریچر پر ڈال کر گراؤنڈ سے باہر بھیج دیا گیا تاکہ ان کو طبی امداد دی جا سکے امید کرتے ہیں آپ کو یہ ویڈیو پسند آئی ہوگی ویڈیو پسند آئی ہے تو اس کو لائک کر دیں دوستوں کے ساتھ شیئر کر دیں چینل کو سبسکرائب کر کے بیل آئیکن کو دبا دیں تاکہ آنے والی ہر ویڈیو کا نوٹیفکیشن آپ کو ملتا رہے ویڈیو دیکھنے کا شکریہ اللہ حافظ